اگر ہیلجی صاحب نے کمیٹی تشکیل کیا 12 دسمبر سے لے کر 12 جنوری تک 2022 میں لیکن افسوس سے یہ کہنا پڑتا ہے آج برابر ایک سال کمپلیٹ ہو چکا ہے دوسرے سال نے انٹی ماری لیکن رپورٹ کا پتہ نہیں ہے ہم چاہتے ہیں ہمارے انصاف ہونا چاہیے ہم جموں کشمیر کے سارے اسٹینڈز جہاں پہ آئے کفن باندھ کے آئے ہم اپنے گھروں میں جائیں گے واپس لیکن ہماری لاشیں اٹھیں گے ہم تب تک ہم واپس نہیں جائیں گے ہم یہاں مرنے اور مٹنے کے لیے آئے ہم آپ کے چینل کے مادھیم سے شری راج کمار گوئل صاحب اور ایل جی سیکرٹری گوئل صاحب اور ایل جی صاحب کو ووٹ دینے کا گزارش کرتے ہیں ہمیں انصاف دیجیے ہم نے کون سا گناہ کیا کیا ہم جموں کشمیر کے ناگرک نہیں ہیں کیا ہم ودیش سے آئے میں نریندر مودی سے اور بی جے پی سے میرا سوال یہ رہے گا کیا یہی آپ کا نیا کشمیر ہے بی جے پی والوں کیا یہی آپ کا نیا کشمیر ہے پچھلے 3 سالوں سے ہم سڑکوں پہ ہم کھجل ہو چکے ہیں ریلیٹو کے اندر ہم دوستوں کے اندر رشتے داروں کے اندر فیملی کے اندر لیکن اس کیمپ کو نہیں چھوڑیں گے ہم مرنے اور مٹنے کے لیے ہم نے کفن باندھا ہے کفن باندھنے والے کبھی موت سے نہیں ڈرتے ہیں فائر سروس کے ڈراپ آؤٹ آف پیرنٹس ہیں ہم 2013 میں یہ ریکروٹمنٹ شروع ہوئی تھی اور 2020 میں اس کا لسٹ منظر عام پہ آیا تھا سر لیکن جو لسٹ منظر عام پہ آیا اس میں 100% گھوٹالہ پایا گیا پھر ہم گورنمنٹ کے پاس چلے گئے تو گورنمنٹ نے گورنر صاحب نے ایک کمیٹی تشکیل دی 2012 میں 12 دسمبر کو اب اس کمیٹی کو سر 1 سال ہو گیا اس کمیٹی نے رپورٹ ابھی تک پیش نہیں کیا سر اب ہماری یہی ڈیمانڈ ہے کہ وہ کمیٹی جلد از جلد 24 گھنٹے کے اندر اپنا رپورٹ سبمٹ کرے اگر وہ رپورٹ سبمٹ کرنے میں ناکام ہوئی تو ہم اپنا خون یہی اسی جگہ اور انہی سڑکوں پہ بہائیں گے ہم گھر نہیں جائیں گے ہم سری نگر سے آئے ہیں کشمیر سے آئے ہیں اسی لیے کہ ہم یہاں سے اپنا رپورٹ لے کے جائیں گے پردرشن کیے جاتے ہیں ان سے جب بھی بات کرتے ہیں صرف آشواسن پہ آشواسن دیتے ہیں بڑے بڑے منچوں سے کہا جاتا ہے 30,000 نوکری دی گئی ہے کہاں پہ ہے وہ 30,000 نوکری سب کی سب تو کرپشن کی بیٹ چڑھی ہوئی ہے اور اس کے باوجود آنے والے منچوں پہ جب بھی کہیں پہ بھی یہ لوگ اپنے آپ ریلی کرتے ہیں کہیں پہ بات کرتے ہیں صرف ایک ہی بات کرتے ہیں یہاں پہ نوکری دی گئی کہاں ہے وہ نوکری ہماری صرف ایک ہی ڈیمانڈ ہے کہ ہم لوگوں کو صرف ایک ساتھ مورخ بنایا جا رہا ہے اب ہم مورخ نہیں بنیں گے 24 گھنٹے کے اندر اگر ہماری رپورٹ نہیں آتی ہے تو ہم یہاں پہ سڑکوں پہ خون بہائیں گے سب کچھ کریں گے لیکن واپس نہیں جائیں گے ہمیں ہمارا حق چاہیے یہاں پہ If you want to advertise your products and services, please contact us on this number, Mr. Sushil Sharma, 7889834394.